बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं सैयद इमरान शफ़क़त आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। सूरत हाल इंतहाई गंभीर हो चुकी है। पाकिस्तान का वफाक जो नहीं चाहता था उसको वो काम करने पड़ रहे हैं और कुछ काम उसकी मर्ज़ी के बगैर हो रहे हैं। लेकिन कुछ लोग ये कह रहे हैं कि ये स्ट्रेटजी तब्दील की गई है। सुहेल अफरीदी साहब के मामले के ऊपर ख़ुसूसन स्ट्रेटजी तब्दील हुई है और जो कुछ मरीद के में रात 2 बजे हुआ और अभी तक उसके असरात सामने आ रहे हैं। ये भी कहा जा रहा है कि ये भी एक स्ट्रेटजी का पार्ट था। अब ये क्या मामलात हैं, क्या मामलात नहीं हैं, इस पर खुल के बात करेंगे। पहले बात करेंगे जो इस वक्त पैनिक एक सिचुएशन जो क्रिएट हो चुकी है, बहुत पैनिकफुल। आज लाहौर में बच्चे स्कूलों में गए हुए थे कि अचानक से स्कूलों से मैसेज आए कि अपने बच्चों को आकर वापस ले जाएं। हालात ख़राब हैं तो लिहाजा सड़कों के ऊपर एकदम से लोड बढ़ा, ट्रैफिक जैम हो गई, स्कूलों के बाहर लंबी लाइनें लग गई। कराची इस वक्त जो है वहाँ पर भी सूरत हाल कुछ इसी तरह की है। वहाँ पर कुछ लोग एहतजाज कर रहे हैं, सड़कें ब्लॉक हो चुकी हैं। और लाहौर में भी कुछ वकला ने जो है वो ऐवान अदल के बाहर मुजाहरा किया। ये मुजाहरे कराची, लाहौर में फिर जो स्कूल अचानक से बंद किए गए, ये TLP के ख़िलाफ़ रात के जो ऑपरेशन शुरू हुआ था, ये उसका एक रद्द अमल आप कह सकते हैं वो है। तो एक आध दिन पहले जो है वो ये बात साद रिजवी साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताई थी कि हम हुकूमत से मुज़ाकरात करना चाहते हैं, या हुकूमत की तरफ से हमें मैसेज आया कि मुज़ाकरात हम करना चाहते हैं, लेकिन उससे पहले आपको अपना कारवां वो डिस्पर्स करना पड़ेगा, रोकना पड़ेगा। तो उन्होंने कहा कि कारवां तो हमने मरीद के में रोका हुआ है 24 घंटों से, और हम अभी तक इंतज़ार कर रहे हैं, लेकिन हमारे साथ हुकूमत कोई राब्ता नहीं कर रही। कल रात तकरीबन 2 बजे जो IG पुलिस हैं डॉक्टर उस्मान, वो मरीद के पहुँचे तो लोगों का ये ख्याल था कि शायद मुज़ाकरात का आगाज़ होगा। लेकिन जो पुलिस की सफ़बंदी वहाँ पर शुरू होना हुई तो जो वहाँ के मकामी सहाफ़ी हैं वो उन्होंने रिपोर्ट वो ये किया कि शायद कोई बड़ा काम होने वाला है, शायद कोई ऑपरेशन होने वाला है। फिर थोड़ी देर में शेलिंग शुरू हो गई और एक कह लें कि बहुत ज़्यादा वो एक पैनिक क्रिएट हो गया और फिर दो तरफ़ा जो थी वो लड़ाई शुरू हो गई। और उसमें भी जो साद रिजवी साहब हैं वो पैनिक में चले गए थे। अगर आपने उनकी सोशल मीडिया के ऊपर जो क्लिप शेयर हो रहा है उनकी तकरीर का कि वो अल्लाह का वास्ता दे रहे हैं कि रुक जाएं, ये शेयरिंग ना करें, बहुत घबराए हुए थे वो। और वैसे भी अब आगे चल के हम इसका जायज़ा लेंगे कि साद रिजवी साहब ने जो कुछ किया क्या उनको करना चाहिए था, और हुकूमत भी ने भी जो कुछ किया क्या वो करना चाहिए था। लेकिन फैक्चुअल बातें जो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ वो ये हैं कि इस ऑपरेशन के नतीजे में तकरीबन 48 पुलिस एहलकार ज़ख्मी हुए, जिनमें से 17 पुलिस एहलकार गोलियों की वजह से ज़ख्मी हुए। बाकी जो हैं वो कील वाले डंडों की वजह से, गलेलों की वजह से, वो जो कंचे होते हैं उनकी वजह से वो शदीद ज़ख्मी हुए। एक पुलिस का जो SHO था वो शहीद हो गया, और रिपोर्ट के मुताबिक TLP के 3 अरकान जो हैं वो अपनी जान से गए। एक राहगीर जो है वो अपनी जान से गया, और तकरीबन कुछ इसी तरह जो है वो ज़ख्मी भी हुए हैं काफ़ी सारे लोग। और सोशल मीडिया के ऊपर वीडियोस वगैरह आ रही हैं उनकी। 40 के करीब गाड़ियां नज़र आतिश की गई मुजाहिरीन की तरफ से। लेकिन सुबह तक जो आप कह लें कि ऑपरेशन क्लीन अप कर लिया गया, और फिर ये ख़बरें फैल गई। पहले ये पैनिक क्रिएट हुआ कि साद रिजवी साहब जो हैं वो भी शायद उनको भी गोलियां लगी हैं, लेकिन अभी तक कंफर्म नहीं हुआ। पहले तो ये वाली बात सामने आई कि शायद वो भी अपनी जान से जा चुके हैं, लेकिन फिर ये भी खबरें आई कि नहीं वो बेहद ज़ख्मी हैं, लेकिन उनकी लोकेशन का पता नहीं चल रहा वो कहाँ पर हैं कहाँ पर नहीं हैं। तो उसके बाद जब ये इतला आई तो फिर कराची, लाहौर, चूँकि TLP जो है वो पाकिस्तान का जो सबसे बड़ा स्कूल ऑफ थाट है, जो बरेलवी नुक्ता नज़र है, वो पाकिस्तान में उन लोगों की अक्सरियत है, और हर गली मोहल्ले में इनकी मसाजिद हैं। और चूँकि इनका नारा बड़ा ज़बरदस्त है और लोग जो हैं वो एसोसिएट करते हैं अपने आप को उसके साथ, बिल्कुल अलहदा हो ही नहीं सकते। और मैं इसके ऊपर ज़्यादा खुल के बात इसलिए नहीं करना चाहता क्योंकि ये लोगों के ईमान का मामला है। लेकिन जो सियासी मुज़म्मरात होते हैं और जो लोगों के ऑब्जेक्टिव्स जो होते हैं उनके ऊपर बात अलबत्ता हो सकती है। मिसाल के तौर के ऊपर साद रिजवी साहब जो एक ऐसे मामले के ऊपर एहतजाज करने किसके कहने के ऊपर निकले थे, कौन था जो उनको
گائیڈ کہہ رہے ہیں یا مشورہ دے رہا تھا، کیا یہ ان کی اپنی سوچ تھی، ان کی اپنی شورا کی سوچ تھی، یا پھر کہیں وہ باہر سے کہیں آپریٹ ہو رہے تھے، کسی دشمن کے ہاتھوں میں کھیل رہے تھے کہ ایک طرف پاکستان جو ہے وہ طالبان کی دہشت گردی کا شکار ہے، دوسری طرف ایک پاکستان کی سیاسی جماعت ان طالبان کو، ان دہشت گردوں کو سپورٹ کر رہی ہے، اور ان کی سپورٹ میں ایک ایسے شخص کو وزیر اعلیٰ نامزد کر رہی ہے جو ان کا آئینی حق بنتا ہے، لیکن پریکٹیکلی وہ ایک ایسے شخص کو وزیر اعلیٰ نامزد کر رہی ہے جو خود طالبان کا ایک طرح سے حصہ لگتا ہے، اور اس کی طالبان کے ساتھ ہمدردی خیر کسی سے ڈھکی چھپی نہیں ہے۔ وہ آپ ان کی تقاریر اٹھا کے دیکھ لیں، آج بھی جو انہوں نے اسمبلی کے اندر تقریر کی ہے وہ مار دھاڑ والی پالیسی، یہ کسی وزیر اعلیٰ کو، کسی چیف ایگزیکٹو کو یہ والی لینگویج، یہ کردار زیب نہیں دیتا۔ ریاستیں اس طرح سے نہیں چلا کرتی، اگر کوئی اختلاف بھی ہو تو درمیانی راستے نکالے جاتے ہیں۔ اسٹیٹ کے ساتھ آپ بطور چیف ایگزیکٹو لڑ نہیں سکتے، پھر جیت کس کی ہوگی؟ جو زیادہ طاقتور ہوگا۔ اب زیادہ طاقتور یہاں پر طالبان ہے، یہ پاکستان کی فوج، یہ آنے والے دنوں میں فیصلہ ہوگا۔ میں واپس ٹی ایل پی کی طرف آتا ہوں، ٹی ٹی پی سے نکل کے یا تحریک انصاف سے نکل کے، کہ سعد رضوی صاحب نے یہ جو وقت کا انتخاب کیا کہ وہاں پر وہ جو اقصی مارچ کر رہے ہیں، وہاں پر آج 20 یرغمالی حماس نے رہا کر دی ہیں، اور شرم الشیخ میں وہ امن معاہدے کے اوپر دستخط ہونے جا رہے ہیں۔ پاکستان کے وزیر اعظم صاحب وہاں پر جا چکے ہیں مصر کی دعوت کے اوپر۔ تو ان حالات میں آپ ایک نان ایشو کو ایشو بنا رہے ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے ارادے نیک نہیں ہیں، آپ کسی کے یا تو ہاتھوں میں کھیل رہے ہیں یا پھر آپ خودکشی کرنا چاہتے ہیں۔ تو یہ پھر ریاست نے پھر جو ایکشن لینا تھا وہ لیا۔ اب اس کا ری ایکشن جو ہے وہ گلی محلے کی سطح کے اوپر آ سکتا ہے، اور کبھی بھی صورتحال بگڑ سکتی ہے، لیکن ظاہر ہے کہ حکومت نے اگر یہ کچھ کیا ہے، چیزیں جو ہیں وہ اندازے بعض اوقات خراب بھی ہو جاتے ہیں، بعض اوقات جو آپ کو فیصلے ہوتے ہیں وہ واپس بھی لینے پڑ جاتے ہیں، یا آپ کے فیصلے بعض اوقات بلنڈر بھی ثابت ہو جاتے ہیں، کوئی نہ کوئی وہ بہت زیادہ خرابی کا باعث بن جاتے ہیں۔ تو یہ آنے والے کچھ گھنٹوں میں ہمیں پتہ چل جائے گا کہ یہ آپریشن جو کیا گیا تھا یہ کتنا جامع تھا، کتنا سوچ سمجھ کے، اس کے کتنے آسپیکٹس کو ذہن میں رکھ کے، کیونکہ ری ایکشن جو ہے اس کا جو حجم ہے وہ، یا کہہ لیں کہ اس کا جو ایریا ہے وہ بہت بڑا ہے، وہ پورا پاکستان، کہیں پر بھی ہنگامے، فسادات، ری ایکشن جو ہے وہ آ سکتا ہے۔ کراچی میں اس وقت پینک کی صورتحال ہے، لاہور میں احتجاج اگرچہ اس طرح سے نہیں ہے لیکن اس کے باوجود وکلا آج باہر آئے اور انہوں نے احتجاج کیا اس سارے واقعے کے اوپر، اس آپریشن کے اوپر۔ تو میں جو نقطہ آپ کے سامنے رکھنا چاہ رہا ہوں وہ یہ ہے کہ اسٹیٹ نے، ہو سکتا ہے کچھ لوگ یہ خیال کر رہے ہیں، یہ میرا خیال نہیں ہے، لیکن کچھ لوگ یہ بات کر رہے ہیں کہ ٹی ایل پی جو ہے وہ بغیر کسی اشارے کے باہر نہیں آ سکتی تھی، یہ کسی کے اشارے کے اوپر آئی، اور شاید ٹی ایل پی کو استعمال کر لیا گیا ہے اور ٹی ایل پی کو قربانی کا بکرا بنا دیا گیا ہے۔ وجہ یا جو آرگومنٹ دے رہے ہیں وہ یہ ہے کہ ٹی ایل پی کے ذریعے یہ میسج اکراس دی بورڈ پاکستان کے خلاف برسر پیکار تمام طرح کے دہشت گرد پراکسیز اور ان پراکسیز کے جو پولیٹیکل سپورٹرز ہیں ٹی ٹی پی کے یا بی ایل اے کے، ان کو ایک میسج یہ دیا گیا ہے کہ آپ جو ہیں وہ تعداد میں ٹی ایل پی کے سپورٹروں اور ورکروں سے زیادہ نہیں ہو سکتے۔ اگر ریاست ان کو آنی ہاتھوں سے نبٹ سکتی ہے ان کے ساتھ، تو پھر آپ کے ساتھ معاملہ جو ہے وہ فہم و تفہیم والا نہیں ہوگا۔ بہتر یہ ہے کہ اپنی حرکتیں ٹھیک کر لیں، بہتر یہ ہے کہ اپنے ارادوں پر رجوع کر لیں، اب بہتر یہ ہے کہ بات چیت کے اوپر آئیں، بلکہ بات چیت کے اوپر بھی کیا، سرنڈر کے اوپر آئیں۔ یہ میسج آج اگر کسی کو اچھا لگے یا برا لگے، کچھ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ میسج طالبان اور جو تحریک انصاف ہے ان تک پہنچ گیا ہے، لیکن عمران خان صاحب کی اگر آپ منٹیلٹی کے اوپر جائیں تو عمران خان صاحب اوائڈ اس صورت میں یہ خون خرابے سے کرتے ہیں جب وہ خود میدان کے اندر ہوں۔ آپ کو یاد ہوگا کہ جب ان کو زمان پارک سے باہر نکلنا پڑتا تھا مختلف موقع کے اوپر، جلسے جلوس کے لیے نہیں، عدالتوں میں تاریخیں لینے کے لیے یا عدالتوں میں پیش ہونے کے لیے، تو وہ ایک بلٹ پروف شیلڈ جو ہوتی ہے وہ بنا کے، انسانوں کی شیلڈ بنا کے، پہلے تو وہ زمان پارک میں رہتے تھے کہ ان کو گرفتار کرنے سے پہلے آپ کو لاشوں سے گزر کے آنا پڑے گا، پھر وہ معاملہ آپ کے سامنے ہوا، 9 مئی جیسے واقعات ہوئے، اور اس کے بعد عمران خان صاحب کو 5 اگست کو بڑے آرام سے جو پاکستان کے قانون نافذ کرنے والے ادارے انہوں نے گرفتار کر لیا تھا۔
लेकिन इमरान खान साहब ने ह्यूमन शील्ड बनाई और फिर उसके बाद जब वो घर से बाहर निकलते थे तो फिर लोग उनके आगे पीछे होते थे, तंबू तान के वो चलते थे, सर के ऊपर बाल्टी लेके चलते थे और लोगों को अंदर बैठ के वो कहते थे कि खौफ के बुत तोड़ दो। यानी वो उस सूरत में खून खराबा करना चाहते हैं जब वो मैदान के अंदर मौजूद ना हो। अब वो मैदान के अंदर मौजूद नहीं है। अब अगर मरने हैं तो लोगों के बच्चे मरेंगे, अपने बच्चे इनके इंग्लैंड में बैठे हुए हैं और वो अमरीकी बरतानवी पासपोर्ट के ऊपर वीज़ा लेके आने के लिए भी तैयार नहीं है। पाकिस्तान के जो नाइकॉब होता है उसके ऊपर वो वैसे सफ़र करने के लिए तैयार नहीं है। किस लिए? कि वो टारगेट हो सकते हैं, किस लिए? कि उनकी ज़िंदगी को ख़तरा हो सकता है। लेकिन इमरान खान साहब को जब यकीन हो कि उनकी जो फर्स्ट फैमिली है, इमीडिएट जो फैमिली है और उनकी जान अगर वो महफूज है, तो इमरान खान साहब किसी भी किस्म के और हर लेवल के खून खराबे से कभी नहीं घबराएंगे और वो आग में झोंक देंगे लोगों के बच्चों को। और लोगों के बच्चे भी माशाल्लाह बैठे हुए हैं इस आग में झोंके जाने के लिए। तो ये मैसेज बड़ा क्लियर कट पाकिस्तान की रियासत की तरफ से चला गया है। और वो जो बात फील्ड मार्शल ने वज़ीर आज़म साहब की मौजूदगी में एक तकरीब में कही थी कि पाकिस्तान को हार्ड स्टेट बनना पड़ेगा, पाकिस्तान की रियासत हार्ड स्टेट बन चुकी हुई है। अब वहाँ पर क्या मामला है कि स्ट्रैटेजी पहले ये थी कि किसी तरीके के साथ इनको असम्बली के अंदर से रोका जाएगा, सुहेल अफरीदी साहब का रास्ता रोका जाएगा और जो अपोजिशन है वो जोड़ तोड़ करके उसको अपना जो है वो वज़ीर आला नामज़द करवाने का एक मौका दिया जाएगा। लेकिन स्ट्रैटेजी तब्दील हुई और उसके पीछे भी मकसद ये था कि इनको तमाम हुज्जत जिसको हम कहते हैं कि अगर हमने ये वाला काम कर लिया तो फिर ये मजलूम बन जाएंगे। तो बेहतर ये है कि ये मुंतखब अगर होते हैं तो हों, कानूनी रुकावट अगर आती है तो फिर देखी जाएगी। कानूनी रुकावट आ सकती है। अभी तक गवर्नर के बकौल, हालांकि मेरा ये ख्याल है कि गवर्नर साहब को ये वाली गेम नहीं करनी चाहिए थी, लेकिन वो कर रहे हैं, ये स्ट्रेटजी का पार्ट हो सकता है। हमने एंड रिजल्ट देखना है, हमने जो कानूनी है ना जी बारीकियां, उनमें जाए बगैर अगर हम रिजल्ट देखें तो इस तरह का वज़ीर आला और इस तरह की पार्टी कोई रियासत बर्दाश्त नहीं कर सकती जो मुल्क की सालमियत के खिलाफ दुश्मनों के साथ मिली हो। वो दुश्मन जो आपके खिलाफ बरसरे पैकार हो, बंदूक उठा के मासूम लोगों को कत्ल कर रहे हों और आपकी फौज के साथ वो लड़ रहे हों, तो ऐसे लोगों के साथ जो खड़ा होगा वो भी दुश्मन तस्वर होगा। उसके पास चाहे कोई आईनी ओहदा हो या उसकी लीगल पोजीशन जितनी मर्जी स्ट्रांग हो, लेकिन हम एक दस्तूर के ताबे हैं और दस्तूर नाफिजुल अमल है, लिहाजा दस्तूर के मुताबिक ही चीज़ें डील होनी चाहिए और होंगी। तो अली मीन गंडापुर साहब का इस्तीफ़ा अभी तक कानूनी एतबार से मंजूर नहीं हुआ और ना उनकी काबीना तहलील हुई है कागज़ों में। तो जनाब उन्होंने अपना वज़ीर आला मुंतखब कर लिया है और जो बाबर स्वाति साहब हैं उन्होंने, सलीम बाबर स्वाति नाम है उनका, बाबर सलीम स्वाति, स्पीकर जो हैं उन्होंने एक रूलिंग भी जारी कर दी। नहीं, ये इंतखाब ठीक है, ये फैसला अब अदालतों में होगा और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को शायद पूरा मौका मिले कि वो अदालतों में भी अपना केस लड़े और अगर उनका वज़ीर आला सुहेल अफरीदी बन जाता है, कामयाब हो जाता है, ओथ उठा लेता है। अब ये ओथ मेरा ख्याल है गवर्नर साहब तो नहीं लेंगे क्योंकि उन्होंने अभी तक पहले वज़ीर आला का इस्तीफ़ा उसके ऊपर साइन नहीं किए, अभी तक काबीना तहलील नहीं हुई। तो 26वीं आईनी तरमीम के मुताबिक ये ओथ अब जो मुतलका हाई कोर्ट है, यानी कि पेशावर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस ने किसी को ये जिम्मेदारी तफवीज़ करनी है कि वो नए वज़ीर आला से हल्फ ले ले। अब ये डिपेंड करता है कि जो हाई कोर्ट है वो इस सारे एक्ट को किस नज़र से देखती है, सियासी नज़र से देखती है, कानूनी नज़र से देखती है। अगर कानूनी नज़र से देखती है तो फिर इसका किसी ना किसी अदालती फोरम के ऊपर फैसला पहले करना पड़ेगा, उसके बाद ये चीज़ें आगे बढ़ेंगी। तो अभी तरन वाला नहीं है, अभी ये बहुत आसान मामला नहीं है, हार्ड टारगेट है। ये आगे चल के देखेंगे कि क्या होगा। और इस वक्त पॉलिसी जो इस्टेब्लिशमेंट की, वफाक की, ये नज़र आ रही है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को तमाम हुज्जत मुकम्मल करने दिया जाए। और वो वज़ीर आला साहब जो उन्होंने आज बात की कि मैं इश्क़ इमरान में मरूंगा, मैं ऑपरेशन नहीं करूंगा, जब ये लिख के देंगे कि जी के हम पाकिस्तान की फ़ौज को यहाँ पर वफाक को किसी ऑपरेशन की इजाज़त नहीं देते, तो फिर ये कानूनी तौर के ऊपर वहाँ पर पाकिस्तान की जो पार्लियामेंट है
وہاں پر بلکہ گورنر کی ایک رپورٹ کے مطابق وہاں پر ایک محدود مدت کے لیے گورنر راج بھی لگ سکتا ہے. تو یہ بڑی آسانی کے ساتھ پاکستان تحریک انصاف طالبان کا ساتھ نہیں دے پائے گی، اور اگر دے گی تو یہ اپنی موت کے پروانے کے اوپر، سیاسی موت کے پروانے کے اوپر دستخط کرے گی. میں یہ بات آپ کے ساتھ ہم نے تاریخی حوالوں سے، اور تاریخ یہ بتاتی ہے کہ کوئی پولیٹیکل پارٹی کو، کسی پولیٹیکل پارٹی کو کوئی اسٹیبلشمنٹ، دنیا کی بڑی سی بڑی اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ ختم نہیں کر سکتی. آپ اس کو کالعدم بھی قرار دے دیں، وہ کسی نام اور کے ساتھ کھڑی ہو جائے گی، لیکن پولیٹیکل پارٹیاں ختم بھی ہوتی ہیں. ساتھ میں یہ بھی بات ہے، اس کو بھی اپنے ذہن میں رکھیں. اور وہ کس طرح سے ختم ہوتی ہیں؟ اپنے اسی طرح کے بے وقوفانہ فیصلوں سے ختم ہوتی ہیں. بالکل اسی طرح جس طرح سعد رضوی صاحب نے یہ والا کام کیا کہ آپ کو عقل کرنی چاہیے تھی، آپ کو تھوڑی سی حکمت کے ساتھ کام لینا چاہیے تھا. پولیٹیکل ٹریننگ نہیں ہے ان کی، اور یہ معاملات کو سمجھتے نہیں ہیں. اگر کسی فون کے اوپر چلتے ہیں، اگر کسی کی اشارے کے اوپر چلتے ہیں، تو اپنی تو عقل استعمال کریں یار، کہ آپ کہیں استعمال تو نہیں ہو رہے. ان ساری چیزوں کو اگر آپ ایک لائن میں رکھ کے دیکھیں تو پاکستان کی جو ریاست ہے وہ بڑی ہارڈ ڈیسیجن لے رہی ہے. لیکن پھر یہاں پر ایک پولیٹیکلی کریکشن کا وقت ہے کہ جب آپ اپنے ہاؤس کو ان آرڈر نہیں کرتے، جب آپ اپنے کردار کا سر نو جائزہ نہیں لیتے، تو یہ جو اس طرح کے سخت فیصلے ہوتے ہیں جن کا امپیکٹ جو ہے وہ گراس روٹ تک جانا ہوتا ہے، عوامی سطح کے اوپر بہت نچلے درجے تک جانا ہوتا ہے، تو آپ کو اخلاقی جو آپ کی سٹینڈنگ ہے، جو آپ کی فوٹیج ہے، جو پیڈسٹل ہے آپ کا، یعنی کہ آپ کی اخلاقی قدریں بہت بلند ہونی چاہیے. ادروائز آپ کے اس طرح کے محض طاقت کی بنیاد کے اوپر کیے گئے فیصلے زیادہ دیر پا نہیں ہوتے. میں بڑے احترام کے ساتھ، بڑے جس کو کہتے ہیں یہ جسارت کرنے کی کوشش کروں گا کہ اگر آپ نے اتنے سخت فیصلے لینے ہیں کہ پاکستان کی تمام جو پراکسیز ہیں ان کو ختم کرنا ہے، وہ پراکسیز سرحد کے اندر ہوں یا پراکسیز کے جو آپریٹر ہیں وہ سرحد سے باہر ہوں، تو پھر آپ کو اپنا ہاؤس ان آرڈر پہلے کرنا پڑے گا. اپنے جو جس کو ہم کہتے ہیں نا اصلاح احوال کرنی پڑے گی. یہ نہیں ہو سکتا کہ جناب کہ آپ بڑا سخت فیصلہ تو کر رہے ہوں لیکن عوامی سطح کے اوپر، لیکن آپ کے اندرونی معاملات جو ہیں، آپ کا جو چال چلن ہے وہ وہی رہے کہ کبھی اس کو کھڑا کر لیا، کبھی اس کو بٹھا لیا. یہ جو مینجمنٹ ہوتی ہے، پولیٹیکل مینجمنٹ، پولیٹیکل انجینئرنگ، ان چیزوں سے نکل کے صدقے دل سے یہ سارے کام ٹھیک کرنے پڑیں گے. ادروائز ان فیصلوں سے آپ وقتی طور کے اوپر تو ہو سکتا ہے کوئی اپنا مقصد اچیو کر لیں، لیکن یہ دیر پا نہیں ہو سکتے، یہ بات طے ہے. تو اب پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ، پاکستان کی ریاست، پاکستان کی وہ پولیٹیکل فورسز جو سمجھتی ہیں کہ پاکستان کو کسی دستور، آئین، قانون کے مطابق چلانا ہے، اصول دستور ہے پاکستان میں. ریاست کو چلانے کا جو ریٹن فارمولا ہے وہ پاکستان کا آئین ہے. جب تک اس کو صدقے دل سے تسلیم نہیں کیا جاتا اور جب تک خود کو بھی آئین کے تابع نہیں کیا جاتا، اور اس کے لیے ضروری ہے کہ کسی نہ کسی لیول کے اوپر آپ ایک ڈیکلیریشن دیں کہ یہ ماضی کی غلطیاں جو ہیں وہ مستقبل میں نہیں دہرائی جائیں گی. ہم اپنا پھیلایا ہوا میس جو ہے وہ اس کو سمیٹ رہے ہیں، اور آئندہ سے اس طرح کا جو پولیٹیکل میس ہے، وہ میس کو کیا کہیں گے، پولیٹیکل کھلار پنجابی میں کہتے ہیں. میں جو پراپر اردو کا لفظ ہے میں وہ جان بوجھ کے اس لیے استعمال نہیں کر رہا کہ لوگ جو ہیں وہ ہرٹ ہو جاتے ہیں، سینسٹیو ہوئے پڑے ہیں. تو اس وقت ریاست اپنا پورا زور لگا رہی ہے جی، اور ریاست کے مخالفین جو ہیں، میں اگر یہ کہوں بات کہ سادہ الفاظ میں کہ اس وقت پاکستان کی ریاست اپنی سروائیول کی جنگ لڑ رہی ہے، خوفناک جنگ لڑ رہی ہے، تو یہ بات یقین مانے غلط نہیں ہے. بڑی لیول کی سازشیں ہیں پاکستان کے خلاف، اور یہ ہمیشہ سے چلتی آئی ہیں. لیکن پھر بات وہی ہے کہ ان سازشوں کا مقابلہ کرنے والے واقعی اخلاص کے ساتھ پاکستان کی خدمت کر رہے ہیں یا کوئی اپنا معاملہ سیدھا کر رہے ہیں. یہ باتیں جو ہیں چونکہ ہماری ہسٹری چیکڈ ہسٹری ہے، تو لہٰذا ہم دودھ کے جلے ہوئے ہیں اور چھاچھ بھی ہمیں پھونک پھونک کے پینا پڑتی ہے. اور اگر حکمت دانش اور پورے اخلاص کے ساتھ چیزوں کو ایڈریس نہ کیا گیا تو آنے والے دنوں میں یہی فیصلے پاکستان کے لیے میرا خیال ہے مناسب نہیں ہوں گے. اس سے زیادہ بات اور کہیں نہیں جا سکتی، اس سے زیادہ کھل کے بات اور کہیں نہیں جا سکتی. اور پاکستان کی جو پولیٹیکل فورسز ہیں اور پاکستان کی وہ قوتیں جو پریشر گروپ کے طور کے اوپر کام کر رہی ہیں، ان کو بھی اپنے
کردار کے اوپر نظر ثانی کرنی پڑے گی، ادروائز کچھ نہیں رہے گا سر، کچھ نہیں بچے گا۔ اس وقت پاکستان کی ریاست لیتھل ہو چکی ہے، میں اس سے زیادہ کھل کے اور بات نہیں کر سکتا، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔ کیا آپ ایک بزنس اونر ہیں اور چاہتے ہیں کہ آپ کا برانڈ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچے؟ ہمارے پاس ہے آپ کے لیے ایک بہترین موقع۔ ہمارے یوٹیوب چینل پر روزانہ ہزاروں لوگ ویڈیوز دیکھتے ہیں۔ یہ وہی لوگ ہیں جو باخبر، باشعور اور فیصلہ کرنے والے ہیں۔ اب آپ اپنے بزنس کو براہ راست ہمارے یوٹیوب چینل پر پروموٹ کر سکتے ہیں۔ پروڈکٹ پلیسمنٹ اور اسپانسرڈ سیگمنٹس کے ذریعے آپ اپنے برانڈ کو لاکھوں پوٹینشیل کسٹمرز تک پہنچا سکتے ہیں۔ تو دیر کس بات کی، آج ہی اپنے بزنس کو نئے لیول پر لے جائیں۔ For more information, call us 923338122280.